अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। साथियों और दोस्तों, क्या आपके घर पर कभी कोई साइल सदा लगाने के लिए आता है, कोई फ़कीर मांगने के लिए आते हैं और आप उनको देखते हैं? कभी कभी ऐसा होता है कि हट्टे कट्टे लोग मांगने के लिए आते हैं और कभी ऐसा होता है कि ज़ाहिर में कमज़ोर और बेसहारा लोग मांगने के लिए आते हैं। आने वाले लोग फिर अल्लाह का वास्ता देते हैं, दीन का वास्ता देते हैं, अपनी औलाद के सदक़े का वास्ता देते हैं। तो ऐसे वक्त क्या करें? क्या उनको देना और उनको पैसे देना, उनका सवाल पूरा करना सही है? और क्या अगर उनको हम बग़ैर कुछ दिए हुए वापस भेज देंगे तो हमें कोई नुकसान होगा? अल्लाह का वास्ता दिया है, सदक़े का वास्ता दिया है, तो क्या अगर हमने उनको खाली हाथ वापस लौटा दिया तो हम पर कोई मुसीबत और आफत आ जाएगी? ये अगर सवालात आपके मन में है, जैसा कि बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं, तो इसका जवाब आज की इस वीडियो में हम तफसील के साथ बयान करते हैं। नाज़रीन किराम, आपसे दरख्वास्त है कि आखिर तक पूरी बात को सुने और सही समझे, अमल करे और दूसरों तक पहुँचाए। नाज़रीन किराम, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल करने से मना फरमाया है। आपने फरमाया है कि सवाल करना यानी मांगना, भीख मांगना आदमी के लिए उसी वक्त जायज़ होता है जबकि उसके पास एक दिन का खाना भी ना हो। इतना भी नहीं है कि वो एक दिन अपना खाना खुद का कर सकता है, तब उसके लिए किसी के सामने सवाल करना जायज़ है। अगर एक दिन का खाना मौजूद है, मकान मौजूद है, कुछ पैसे मौजूद है, चीज़ें मौजूद है, उसके बावजूद वो सवाल करता है तो सवाल करना जायज़ नहीं है, बहुत बड़ा गुनाह है। जो लोग पैसा बढ़ाने के लिए सवाल करते हैं और मांगते हैं, जिसको हम प्रोफेशनल भिखारी कह सकते हैं, कि इन्होंने धंधा ही बना लिया है कि रोज़ाना घरों में घूमना, दुकानों में घूमना और पैसे कमाना और उसके ज़रिए से अपना पैसा बढ़ाना, तो ये बहुत बड़ा गुनाह है, ये जायज़ नहीं है। हदीसों में इस पर बहुत सख्त वाइद आई है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को मांगता हुआ छोड़कर नहीं गए थे। आपका कोई उम्मती मांगे, सवाल करे, आपको पसंद नहीं था। एक शख्स हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने सवाल किया किसी न किसी अंदाज़ में, तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको पूछा, तुम्हारे पास क्या है? तो उन्होंने बतलाया कि मेरे पास सिर्फ़ एक लोटा है। तो हुज़ूर ने वो लोटा मंगवाया और वो लोटा अपने सहाबा में नीलाम के ज़रिए से बेचा। जितनी कीमत हो सकती थी उससे ज़्यादा में बिकवाया और 1-2 दिरहम उसके बनते थे। उसको लेकर हुज़ूर ने उनको कुल्हाड़ा ला कर दिया। अपने हाथों से कुल्हाड़े के जो लोहे के अंदर लकड़ी भरानी होती है, वो लकड़ी भी अपने हाथ से लगाई और उनको बतला दिया कि आप जाए जंगल में लकड़ियाँ काटे और लकड़ियाँ काट कर ला कर बेचें। सवाल करने से तो अच्छा है कि आप मेहनत करें। चुनांचे वो साहबी गए और मेहनत करते हो गए। कुछ दिनों में उनके पास पैसा जमा हो गया, अच्छा खासा पैसा बन गया उनके पास। तो नाज़रीन किराम, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं चाहते कि आपका कोई उम्मती मांगता हुआ फिरे। हज़रत उमर ने भी एक ऐसे गरीब को, फ़कीर को मांगते हुए देखा कि जो हट्टा कट्टा था, तो हज़रत उमर ने भी उसको इससे डांटा और उसे काम पर लगने की ताकीद की। तो दोस्तों, आपके घर के पास जो फ़कीर आते हैं, जो मांगने वाले सवाली आते हैं, तो ज़्यादातर बल्कि 95% से ज़्यादा लोग वही होते हैं जो प्रोफेशनल भिखारी होते हैं। उनके पास पड़ा हुआ है लेकिन आदत है मांगने की, कमाने की। कमाने का लिए उन्होंने तरीक़ा ही यही बना लिया है। कोई और काम करना इनको इसमें सुस्ती आती है, कोई और काम करना उनको पसंद नहीं है, इसलिए इन्होंने ये बग़ैर मेहनत का काम मांगना शुरू कर दिया है। और मांगने के लिए तरह तरह की एक्टिंग करते हैं, झूठ बोलते हैं, झूठा दिखावा करते हैं। बहुत सारे आप देखते हैं, रोज़ाना आपके सामने सोशल मीडिया पर ऐसे वीडियोज़ आते होंगे कि हाथ टूटा हुआ दिखला रहे हैं लेकिन अंदर में हाथ छुपा हुआ है। इसी तरह से अपनी कोई माजूरी और अपनी मजबूरी दिखा रहे हैं, हकीकत में कोई मजबूर और माजूर नहीं होता है। तो ऐसे प्रोफेशनल भिखारियों को
دینا اور پیسے دینا یہ جائز نہیں ہے، اس لیے کہ اس کی وجہ سے یہ پروفیشنل بھکاری پن پروموٹ ہوتا ہے۔ اس کی وجہ سے ایسے لوگوں کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور زیادہ لوگ مانگنے والے بنیں گے۔ جس کو ذرا تکلیف آئے گی وہ بھی یہی سوچے گا کہ بھئی اس سے اچھا دھندا کیا ہو سکتا ہے کہ بغیر محنت کے اور بغیر انویسٹمنٹ کے اچھا سے اچھا کمائی ہو جاتی ہے۔ تو ایسے لوگوں کو ہرگز نہ دیں۔ آپ کے دل میں اس وقت اگر خیال پیدا ہوتا ہے کہ میں اس کو واپس لوٹا رہا ہوں اور اس کو واپس لوٹانے کے میرا دل گوارا نہیں کرتا، تو ایسا سمجھ لیجئے کہ یہ اس کے علاج کے لیے ہے، یہ اس کو صحیح کام پر لگانے کے لیے ہے۔ جیسا کہ ہمارا چھوٹا بچہ ہوتا ہے، اس کو کچھ لگا ہوا ہے اور اس کی وجہ سے اس کو آپریشن کرنا ہے، یا اس کو جو ہے مرہم پر زخم پر پٹی لگانی ہوتی ہے، ڈریسنگ کرنا ہوتا ہے، تو ہم نہیں چاہتے کہ بچہ روئے، لیکن اس کے باوجود بھی بچے کو رلانا پڑے تو رلاتے ہیں، آپریشن کرواتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ یہ اس کی خیر کے لیے ہے، اس کی بھلائی کے لیے ہے۔ ایسے ہی آپ جو ہے ایسے بھکاریوں کو، ایسے فقیروں کو پیسہ نہ دے۔ آپ کو لگے کہ یہ بھوکا ہے حقیقت میں، تو کھانے کی کوئی چیز دے دے، اس کو صحیح راستہ دکھائے، اسے سمجھائے کہ بھئی اس طرح سے کرنے کے بجائے آپ کچھ کام کرو۔ اگر وہ کہتا ہے کہ میرے پاس کوئی کام نہیں ہے، تو آپ کچھ کام دلاؤ اس کو۔ آپ کے پاس کوئی چھوٹا موٹا کام ہو، اس کو کام کرواؤ، کام کر کے اس کو پیسے دو، اس کو کچھ پیسوں سے سامان دے دو کہ بھئی یہ سامان بیچتا ہوا ہو جا، اور اس کے ذریعے سے تو اپنی کمائی کر، مانگنے کا کام اچھا نہیں ہے۔ تو اگر آپ اس طریقے سے کریں گے تو تھوڑے دنوں میں انشاءاللہ حالات بدلیں گے۔ ورنہ اگر آپ نے اسی طریقے سے دے دیا جیسے لوگ آئے ہیں، اور وہ آنے والے بھی اڑ جاتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ مجھے ملے گا، تو چاہے اڑ جائے تو اڑ جائے، آپ ان کو محبت کے ساتھ رخصت کر دیجئے، ان کو سلام کہہ کر روانہ کر دیجئے، دھتکارے نہیں، آپ ان کو جھڑکے نہیں۔ ہمیں جھڑکنے سے منع کیا ہے کہ سائل اور سوالی کو کبھی بھی جھڑکنا نہیں ہے۔ اس کو محبت کے ساتھ اس کو یہ کہہ کے کہ معاف کریں، ایسا کہہ کے اس کو روانہ کر دیجئے۔ نہیں جاتا تو تھوڑی دیر میں چلا جائے گا، لیکن اگر آپ نے اس کو دیا تو یہ دوبارہ آئے گا، اور دوبارہ بھی آپ ہاتھ جان چھڑانے کے لیے اس کو دیں گے تو اس کی تو عادت بن جائے گی۔ اس لیے لوگوں کی عادت بگاڑنے سے آپ بچیں۔ اس میں آپ کو ہو سکتا ہے کہ صدقے کا ثواب بھی نہ ملے، اس لیے کہ لے کر جانے والے لوگ جو ہے عام طور سے پروفیشنل بھکاری ہوتے ہیں، اور وہ لوگ آپ کے پیسوں سے غلط کام کرتے ہیں، غلط کاموں میں آپ کا پیسہ لگاتے ہیں۔ یہ ڈھکی چھپی ہوئی باتیں نہیں ہے کہ مجھے اس پر کچھ دلیل دینی پڑے، کچھ پروف دینا پڑے، آپ خود بھی جانتے اور سمجھتے ہیں، لیکن بس اس وقت فقیر آ گیا تو پتہ نہیں کس خیال کے ساتھ آپ اس کو دے دیتے ہیں۔ آپ کے گھر میں اپنی عورتوں کو بھی بتلا دیں۔ عام طور سے عورتیں اس میں جو ہے عجیب قسم کے خیال رکھتی ہے۔ عورت ایسا سوچتی ہے کہ اس سوالی کو نہیں دیں گے یہ بد دعا دے دے گا، اور اس کی بد دعا سے ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے، اس کو نہیں دیں گے اس کی ہائے لگ جائے گی، ہم پر مصیبت آ جائے گی۔ یہ سب بالکل غلط خیالات ہیں۔ اس طریقے سے لوگوں کی بد دعا نہیں لگتی۔ اگر اس طریقے سے بد دعا لگتی نا، تو پھر اب تک تو بہت سارے ایسے ظالم لوگ جن کو ہلاک کرنے کے لیے لوگ کتنی دعائیں کرتے ہیں، وہ کب کے بھی ہلاک ہو چکے ہوتے۔ لیکن اس طریقے سے بد دعائیں نہیں لگتی۔ اس طریقے سے اللہ کا نظام نہیں ہے کہ کسی نے کچھ کہہ دیا اور یہاں سامنے والا آدمی گر گیا، ختم ہو گیا۔ تو اس لیے آپ اس قسم کی چیزوں سے نہ ڈریں۔ دیکھیے اس کے لیے مانگنا جائز نہیں ہے، اور آپ کے لیے دینا بھی صحیح نہیں ہے۔ اس خیال کے ساتھ ہم ان کو دینا بند کریں۔ آپ جو ہے چاہتے ہیں، آپ کے دل میں غریبوں کی ہمدردی ہے، فقیروں کے ساتھ آپ کے اندر اچھے جذبات ہیں، رحم کے جذبات ہیں، تو آپ ان فقیروں کو مانگنے والا، یہ جو مانگنے کے عادی بن گیا ہے، اس سے چھڑا کر اس کو کام کرنے والا بنانے کی سوچئے، اس کو کام دلائیے، اس کو ہمیشہ کے لیے اس کا مسئلہ ختم کریں۔ یہ آج ضرورت مند کی وجہ سے مانگ رہا ہے، ہمیشہ مانگتا رہے، اس کے بجائے یہ اپنی ضرورت خود پوری کرے، ایسا کوئی نظام بنا کے دیجئے۔ تو یہ جو مسئلہ ہے جس کی وجہ سے لوگ کنفیوژن کا شکار ہے، خاص کر کے عورتیں، اس کی وضاحت آج کر دی ہے۔ اللہ جل شانہ ہمیں صحیح سمجھ اور عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔